लैला सिर्फ अपनी दोस्त की मदद करना चाहती थी। उसने सोचा था वो बस एक ब्लाइंड डेट पर जाएगी, थोड़ी सी अजीब हरकतें करेगी और लड़का खुद ही भाग जाएगा। लेकिन उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि जिस आदमी को वो डराने गई है वो उसकी अपनी कंपनी का खतरनाक हद तक पुरसुकून सीईओ है। और अब वो उसे मजबूर कर रहा था कि वो उसकी मंगेतर बनकर ये ड्रामा जारी रखे। लेकिन कहानी उस वक्त खतरनाक हो गई जब अचानक मीटिंग के दौरान दरवाजा खुला और अंदर दाखिल हुई असल अरीबा। और अली ने मुस्कुराकर सिर्फ एक सवाल पूछा, तो फिर तुम दोनों में असल अरीबा कौन है? और इसी लम्हे लैला को समझ आ गया, ये अब कोई ड्रामा नहीं रहा, ये खेल अब वाकई शुरू हो चुका। बोर्डरूम में अजीब खामोशी थी। खिड़की के बाहर शहर की आवाजें थीं, मगर कमरे के अंदर हवा भी रुक सी गई थी। अली खिड़की के पास खड़ा था, उसके हाथ जेब में थे और वो बिल्कुल पुरसुकून था, जैसे उसे किसी चीज की जल्दी ना हो। लैला मेज के दूसरी तरफ खड़ी थी, उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। आखिरकार अली ने आहिस्ता से कहा, तुमने कल रात झूठ बोला था। लैला ने नजरें नीचे कर ली। सर, मैं... अली ने उसकी बात काट दी, मुझे वजाहत नहीं चाहिए। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए मेज तक आया। उसने एक फाइल मेज पर रखी। अली ने फाइल खोली। ये एक सिंपल डील है, तुम कुछ दिन के लिए अरीबा बनोगी और मेरे फैमिली के सामने ये रिश्ता जारी रखोगी। लैला ने फौरन कहा, लेकिन मैं अरीबा नहीं हूं। अली ने पहली बार सीधा उसकी आंखों में देखा। मैं जानता हूं, मगर बाकी दुनिया नहीं जानती। कुछ लम्हे खामोशी रही, फिर अली ने अचानक कहा, वैसे तुम लैब फ्लोर पर काम करती हो ना? लैला के जिस्म में जैसे बिजली दौड़ गई। मैं क्या? अली ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। रिलैक्स, मैं सिर्फ अंदाजा लगा रहा हूं। मगर लैला के दिल में एक ही सवाल था, क्या उसे सब पता है? लैला ने फाइल उठाई। उसके हाथ हल्के से कांप रहे थे। उसी लम्हे अली ने फाइल पकड़ी और एक लम्हे के लिए उसकी उंगलियां लैला की उंगलियों से टकरा गईं। लैला ने फौरन हाथ खींच लिया, मगर उसे महसूस हुआ कि अली ने यह जानबूझकर किया था। अली ने आहिस्ता से कहा, रिलैक्स, ये सिर्फ एक डील है। फिर वो थोड़ा झुका। या फिर तुम मुझसे डर रही हो? चंद लम्हे खामोशी रही। आखिरकार लैला ने फाइल पर दस्तखत कर दिए। अली ने फाइल बंद की। गुड, आज शाम फैमिली मीटिंग है, तैयार रहना। बोर्डरूम का दरवाजा खुला। लैला बाहर निकली। उसके कदम तेज थे, जैसे वो उस कमरे से जितना जल्दी हो सके निकलना चाहती हो। दिल अब भी जोर से धड़क रहा था। उसी वक्त कॉरिडोर के दूसरे सिरे से अहमद आ रहा था। वो रुका और गौर से लैला को देखने लगा। आप अरीबा नहीं हैं? लैला के कदम रुक गए। आपको गलतफहमी हो रही है। अहमद ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। जायका नेस्ट फूड्स में गलतफहमी ज्यादा देर नहीं रहती। फिर वो थोड़ा करीब आया। और सर, लोगों को अच्छी तरह पढ़ लेते हैं। ये कहकर अहमद वहां से चला गया। लैला वहीं खड़ी रह गई। उसके दिल में एक ही सवाल था, क्या अली को वाकई सब पता है? लैला ने गहरा सांस लिया और एलिवेटर की तरफ चल दी। उसे फैमिली मीटिंग के लिए ऊपर वाले फ्लोर पर जाना था। वो एलिवेटर में दाखिल हुई। दरवाजा बंद होने लगा। उसी लम्हे अली अंदर आ गया। दरवाजा बंद हो गया। एलिवेटर चल पड़ा। चंद लम्हे खामोशी रही। फिर अचानक एलिवेटर झटके से रुक गया। लैला चूक गई। ये क्या? अली बिल्कुल पुरसुकून था। ओल्ड बिल्डिंग। खामोशी छा गई। लैला ने आहिस्ता से कहा, ये एलिवेटर भी आज ही खराब होना था। अली ने उसे गौर से देखा। तुम नर्वस हो? नहीं। अली थोड़ा करीब आया। तुम झूठ बोलते वक्त आंखें नहीं मिला पाती? लैला की सांस तेज हो गई। वो फौरन नजरें हटा गई। चंद लम्हे बाद एलिवेटर दोबारा चल पड़ा। दरवाजा खुला। अली बाहर निकला। फिर रुककर बोला, स्माइल, अब तुम अरीबा हो। कुछ देर बाद लैला दोबारा अली के ऑफिस में खड़ी थी। अली अपनी डेस्क के पीछे बैठा था।
وہ اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ فیملی میٹنگ آج ہے اور تمہیں یاد رکھنا ہے تم اریبہ ہو، لیلا نے آہستہ سے پوچھا۔ یہ سب کب ختم ہوگا؟ علی کھڑا ہوا اور آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا۔ جب میں چاہوں گا، لیلا نے غصے سے کہا۔ آپ کو یہ سب کھیل لگ رہا ہے؟ علی اس کے بالکل قریب رک گیا۔ یہ کھیل نہیں ہے، یہ کنٹرول ہے۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، اور تم کنٹرول سے باہر ہو۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر علی نے اچانک کہا، تم اچھا کوک کرتی ہو۔ لیلا چوک گئی۔ کیا؟ پچھلے ہفتے لیب میں جو سوس بنایا تھا وہ اچھا تھا۔ لیلا حیران رہ گئی۔ آپ نے ٹیسٹ کیا تھا؟ علی نے آہستہ سے کہا، میں سب نوٹس کرتا ہوں۔ بورڈ روم تیار تھا۔ علی کے پیرنٹس آ چکے تھے۔ مدن نے لیلا کو غور سے دیکھا۔ یہ اریبہ ہے؟ علی نے کہا۔ یس، مدر نے پوچھا۔ تمہیں علی پسند ہے؟ لیلا کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اسی لمحے میز کے نیچے علی نے آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ وارننگ بھی تھی اور سپورٹ بھی۔ لیلا نے آہستہ کہا، جی۔ وارڈ روم کے اندر ماحول سنجیدہ تھا۔ علی کے پیرنٹس میز کے دوسری طرف بیٹھے تھے۔ لیلا اپنی کرسی پر بیٹھی تھی، مگر اس کے ہاتھ اب بھی ہلکے ہلکے کانپ رہے تھے۔ اسی لمحے بورڈ روم کے باہر شور سنائی دیا۔ احمد کی آواز آئی، میڈم، آپ اندر نہیں جا سکتی۔ دوسری طرف سے ایک لڑکی کی آواز آئی، پرسکون مگر پر اعتماد، یہ میٹنگ میرے بارے میں ہو رہی ہے تو مجھے اندر آنے کا پورا حق ہے۔ دروازہ اچانک کھلا اور دروازے پر کھڑی تھی اریبہ۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ لیلا کا رنگ اڑ گیا۔ اریبہ کی نظریں سیدھا اس پر ٹک گئیں۔ علی کی آنکھوں میں ہلکی سی دلچسپی نظر آئی، جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہا ہو۔ اریبہ آہستہ آہستہ اندر آئی، پھر اس نے میز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مجھے لگتا ہے یہاں ایک بڑی غلط فہمی ہو رہی ہے۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر علی نے آرام سے کرسی سے ٹیک لگائی اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، انٹرسٹنگ، تو تم دونوں میں اصل اریبہ کون ہے؟ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی، اور اسی لمحے یہ واضح ہو گیا کہ کھیل واقعی شروع ہو چکا تھا۔ کچھ لمحوں بعد میٹنگ اچانک ختم کر دی گئی۔ علی کے پیرنٹس حیران تھے۔ احمد نے سب کو پولائٹلی باہر لے جانا شروع کر دیا۔ چند منٹ بعد بورڈ روم تقریباً خالی ہو چکا تھا۔ لیلا کوریڈور میں آ کر رک گئی۔ اس کے دل کی دھڑکن اب بھی تیز تھی۔ اسی وقت پیچھے سے قدموں کی آواز آئی۔ علی اس کے قریب آ کر رکا۔ چند لمحے دونوں خاموش رہے، پھر علی نے آہستہ سے کہا، تم اب بھی بھاگ سکتی ہو۔ لیلا نے حیران ہو کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ علی نے کندھے اچکائے۔ یہ سب تمہاری پرابلم نہیں تھی۔ تم چاہو تو ابھی بھی اس سے باہر نکل سکتی ہو۔ لیلا نے چند لمحے سوچا، پھر آہستہ سے کہا، اب دیر ہو چکی ہے۔ علی کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ دونوں کوریڈور میں ساتھ ساتھ چلنے لگے۔ چند قدم بعد لیلا نے پوچھا، آپ ہمیشہ اتنے کام رہتے ہیں؟ علی ہلکا سا ہنسا، نہیں، بس جب سچویشن کمپلیکیٹڈ ہو تو کام رہنا بہتر ہوتا ہے۔ لیلا نے اسے غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، اور میں؟ علی نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، تم سچویشن کو اور کمپلیکیٹڈ بنا دیتی ہو۔ لیلا بے اختیار ہنس پڑی۔ بورڈ روم کے دروازے کے پاس اریبہ کھڑی تھی۔ وہ دونوں کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی ناراضی تھی۔ لیلا کے قدم رک گئے۔ دونوں لڑکیاں ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اریبہ نے آہستہ سے کہا، ہمیں بات کرنی ہے۔ لیلا نے گہرا سانس لیا۔ ہاں، اب ہمیں واقعی بات کرنی ہے۔ اور کہانی ایک نئے مرحلے میں داخل ہو گئی، اور اسی لمحے لیلا کو پہلی بار احساس ہوا کہ یہ سب صرف ایک چھوٹا سا جھوٹ نہیں تھا۔ یہ کھیل اب بہت آگے جا چکا تھا۔ ایک طرف علی تھا جو ہر چیز کو اپنے قابو میں رکھنا چاہتا تھا، اور دوسری طرف اریبہ جس کی اچانک انٹری نے ساری کہانی کو بدل دیا تھا۔ اب سوال یہ تھا
کیا علی کو سچ کا پتہ چل جائے گا؟ اور اگر سچ سامنے آ گیا تو کیا لیلا اپنی نوکری بھی کھو دے گی اور یہ خطرناک ڈرامہ بھی؟ یا پھر یہ فیک رشتہ واقعی کسی اور کہانی میں بدلنے والا ہے؟ یہ جاننے کے لیے اگلی قسط ضرور دیکھیں۔ اور اگر آپ کو ایسی رومانٹک، ڈرامائی اور دلچسپ کہانیاں پسند ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ میں لکھیں نیکسٹ ایپیسوڈ، تاکہ ہم جلدی لے کر آئیں اس کہانی کا اگلا حصہ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔